بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، عزیز دوستوں، قرآن کریم کی تلاوت کے جو فضائل ہیں ہم بارہا اس کو سنتے رہتے ہیں کہ جو شخص قرآن کریم کی ایک حرف کی تلاوت کرے گا اس کو ایک نیکی ملے گی، یعنی ایک نیکی کا اجر جو ہے وہ 10 کے برابر ہے. تو گیا کسی نے اگر الف لام میم پڑھا یا علم ترہ کا علم پڑھا تو اس کو 30 نیکیاں ملے گی، یہ کم سے کم ہے. اور پھر مزید جو ہے زیادہ جو ملے گا وہ اپنی جگہ پر ہے. اور فرمایا جن گھروں کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے وہ گھر آسمان والوں کے لیے ایسے چمکتے ہیں جیسے زمین والوں کے لیے آسمان پر ستارے. تو اس گھر کے اندر خیر اور برکت جو ہے وہ نازل ہوتی ہے. لہذا ہم خصوصاً ماہ مبارک میں اور عموماً عام دنوں کے اندر جو ہے قرآن کریم کی تلاوت کا خوب اہتمام کریں. اللہ رب العزت نے مقام امتنان میں اور مقام احسان میں جو ہے اس کو ذکر کیا ہے. سورہ رحمان میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، الرحمن علم القرآن خلق الانسان. رحمان وہ ہے جس نے قرآن کریم سکھایا. تو یہ مقام امتنان میں ذکر کیا ہے. خلق الانسان تو تخلیق انسان پیدائش کا ذکر بعد میں اور اس سے پہلے تعلیم قرآن کا ذکر کیا. تو اس سے اس کا پتہ چلتا ہے کہ قرآن کریم کی جو تعلیم ہے اس پر عمل کرنا اور اس کی تلاوت کرنا کتنی اہم چیز ہے. بلکہ اگر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ایمان کے بعد وہ قرآن کریم ہے. لہذا میرے دوستوں، ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت بھی کریں اور ساتھ ہی ساتھ اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں. تو آج کی اس مجلس کے اندر سورہ بقرہ کا 21واں رکوع جس میں 9 آیتیں ہیں، تو آج انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ یہ رکوع آپ کے سامنے میں جو ہے اس کی تفسیر یا اس کا خلاصہ پیش کر دوں. پوری تراویح کے اندر جو قرآن کریم پڑھا گیا اس کا خلاصہ تو اس طریقے سے جو ہے وہ پیش کیا جا سکتا ہے کہ پہلی جو ابتدائی آیات ہیں اس میں اللہ رب العزت نے مومنین کا ذکر کیا ہے، الذین یؤمنون بالغیب، ان کی صفات کا ذکر. پھر ان الذین کفروا سے کافرین کی جو سزا ہے اور ان کے اندر جو بری خصلت ہے اس کا ذکر کیا، اور ومن الناس سے لے کر پورا رکوع اس میں منافقین کا ذکر کیا گیا. چونکہ منافقین جو ہے وہ مارے آستین تھے اس لیے ان کے عیوب کو بڑا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا. پھر اس کے بعد توحید اور خلافت فی الارض، ان چیزوں کا ذکر کیا گیا، تخلیق آدم کا ذکر کیا گیا ہے. اور پھر یا بنی اسرائیل 4 رکوع سے، بلکہ 5 رکوع سے جو ہے وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد پر اللہ تعالیٰ نے جو احسانات کیے تو ان کا ذکر کیا ہے. اور یہ تقریباً جو ہے کئی رکوع تک یہ سلسلہ چلتا رہا. اور اس کے بعد وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جو انعامات کیے اس کا ذکر کیا ہے. اور تحویل قبلہ کا ذکر،
سیقول السفہا کے اندر ذکر کیا گیا جو دوسرا پارہ جہاں سے شروع ہوتا ہے. چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بھی ایک انعام تھا ان حضرات پر یعنی یہود پر کہ بیلے بیت المقدس کی طرف جو ہے وہ رخ کیا جاتا تھا. لیکن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور آرزو یہ تھی کہ جو ہے وہ قبلے کو جو ہے بیت اللہ کی طرف جو ہے وہ اس کا حکم کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بار بار آسمان کی طرف نگاہ کرتے تھے. قد نرى تقلب وجهك. تو اللہ کو یہ ادا ایسی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرما رہے اے نبی ہم آپ کے چہرے کے اٹھنے اور جو ہے اوپر نیچے ہونے کو دیکھ رہے ہیں. فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. کہ آپ اپنے چہرے کو جو ہے وہ بیت اللہ کی طرف پھیر. تو اب یہود نے کہا کہ اب تک تو تمام چیزوں کی مخالفت ہوتی رہی اب تو تحویل جو ہے قبلے کی بھی مخالفت ہو. تو اس کا ذکر کرتے ہوئے چند رکوع کے اندر اس کا ذکر کیا گیا ہے اور یہ سلسلہ چلتے رہا یہاں تک کہ اس کو جو ہے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ پر جا کر جو ہے اس کو ختم کر دیا. اس کے بعد ان فی خلق السماوات والارض یہاں سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ توحید کے اوپر جو دلائل ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق اس پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ اس کا پیدا کرنے والا کوئی زبردست قدرت والا ہے. جیسے کسی جو ہے شاعر نے اور عربی دانی کہا البعرۃ تدل علی البعیر وآثار الاقدام تدل علی المصیر والسماء ذات الابراج والارض ذات فجاج کیف لا تدل علی اللطیف الخبیر. کہ آدمی جب راستہ چلتا ہے تو وہ مینگنیاں ہوتی ہے بکری کی تو اگر راستے میں گری ہوتی ہے تو چلنے والا سمجھتا ہے کہ یہاں سے بکریاں گزری ہوئی. اور جب آدمی چلتا ہے تو کچی زمین ہوتی ہے تو اس کے اوپر نشانات ہوتے ہیں اور اگر پکی ہو تو اس پر بظاہر دکھائی نہیں دیتے لیکن اگر اس کو جو ہے خوردبین سے دیکھا جائے تو اس کے نشانات ہوتے ہیں. تو کہا کہ جب مینگنی دلالت کرتی ہے بکری کے گزرنے کے پر اور نشانات قدم دلالت کرتے ہیں کسی جو ہے وہ چلنے والے پر تو اتنا بڑا آسمان اور اتنی بڑی زمین اور پوری کائنات کیا یہ ایسی آٹومیٹک ہو گئی دھماکے سے ہو گئی؟ نہیں, اس کا پیدا کرنے والا ایک بھی ایک قدرت والا ہے. تو یہ جو ہے اس کا جو ہے ذکر کیا گیا تھا یہاں پر. لیکن مشرکین نے جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے اندر جو ہے وہ ملاوٹ کی تھی اور اس پر جو ہے ان کے لیے وعید شدید اور عذاب شدید کا ذکر کیا گیا تھا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. پھر وہ اپنے جو لیڈر ہے ان کے اوپر تھوپیں گے کہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا. وہ کہیں گے ہم نے کہا ان پر زبردستی کی تھی, یہ خود ہمارے فالوور ہو گئے. تو ایک دوسرے کو طعنہ دیں گے لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. فرمایا کہ كَذَلِكَ يُرِيهُمُ اللَّهُ عَمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. بس یہ افسوس کرتے رہیں گے اور جہنم سے نکالے نہیں جائے گی. اب یہ جو 21واں رکوع ہیں جس کی آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئی, پہلے میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں اور اس کے بعد اس کا جو خلاصہ ہے اس کے آپ کے سامنے پیش کر دوں. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یا ایہا الناس, اے لوگو. جب لفظ ناس آ جائے تو اس سے مراد جو ہے وہ تمام لوگ داخل ہوتے ہیں, خاص طور سے مشرکین وغیرہ. اور یا ایوہ الذین آمنو اس سے خطاب اہل ایمان کو ہے جس کا ذکر آگے آ رہا ہے. تو چونکہ مشرکین نے جو چیزیں حلال تھی اس کو بھی اپنے اوپر حرام قرار دیا تھا, تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں یا ایوہ الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. اے لوگو کھاؤ وہ چیزیں جو زمین کے اندر ہے حلال اور پاکیزہ. یعنی کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے زمین پر جو چیزیں پیدا کی ہیں وہ تو حلال ہیں, اور جب حلال ہے تو تم اس کو اپنے اوپر حرام کیسے کرتے ہو؟ اب حرام انہوں نے کس طریقے سے کیا تھا کہ انہوں نے جو ہے ان جانوروں کو جو اللہ نے جو ہے پیدا کیے ہیں اس کو یہ بتوں کے نام پر جو ہے وہ چھوڑ دیتے تھے, یا بتوں کے نام پر جو ہے وہ کہتے تھے کہ یہ بتوں کے نام پر ہے. کہتے کہ جب بتوں کے نام پر ہیں اور ہمارے معبود کے نام, تو ہم اس کو کیسے کھائیں گے؟ تو یہ حلال چیز تھی لیکن انہوں نے اپنے اوپر حرام قرار دیا.
فرمایا کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو۔ شیطان کا نقش قدم کیا ہے؟ شیطان انسان کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، تو یہ وسوسہ ڈالنا ہی اور اس کے اوپر عمل کرنا، یہ اس کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اور شیطان کا کام کیا ہے؟ یہ ہے، اور پھر انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا دشمن ہے، کھلا دشمن ہے۔ اور اس کا کام کیا ہے؟ انما یأمرکم بالسوء، بے شک وہ تم کو حکم دیتا ہے برے کام کا اور بے حیائی کا۔ بیسک کام، جب آدمی برا کام کرے تو سمجھ لو یہ شیطان کے وسوسے سے ہو رہا ہے، اور بے حیائی کا کام یہ بھی شیطان کی طرف سے۔ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ پر ایسی چیزیں باندھو، یعنی جھوٹی چیزیں، جس کا تمہیں علم نہیں ہے، نعوذ باللہ، جو شرعی طور پر اس کی کوئی گنجائش نہیں، وہ چیزیں اللہ کی طرف تم منسوب کر رہے ہو، تو یہ سب چیزیں غلط ہیں۔ بہرحال، تو اس آیت کے اندر، پہلی آیت کے اندر اللہ رب العزت نے تمام لوگوں سے، مشرکین سے بھی کہا جو چیزیں حلال ہے اسے کھاؤ۔ اس لیے حضرت سہل ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نجات تین چیزوں کے اوپر منحصر ہے، حلال کھانا، فرائض ادا کرنا، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کرنا۔ اور یہاں فرمایا حلالا طیبا، طیب کے معنی پاکیزہ، جو شرعی اعتبار سے جس شریعت نے جس کو حلال قرار دیا ہوا، اور جس چیز کی طرف آدمی کی طبیعت بھی چلتی ہو، مرغوب ہو، وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ داخل ہے۔ بہرحال، اب یہ مشرکین نے کیا کیا تھا، اس کے متعلق میں نے شروع میں ذکر کیا کہ یہ جانوروں کو جو ہے، خصوصاً ہمارے ملکوں کے اندر تو دیکھا ہوگا، ہمارے علاقوں کے اندر، کہ یہ بڑے بڑے جو ہے جانور ہوتے ہیں، وہ سانڈ جو ہوتے ہیں ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ اب اس کو ہم کھا نہیں سکتے اس لیے کہ بتوں کے نام پر ہیں۔ تو فرمایا کہ اس کی کوئی جو ہے حقیقت نہیں ہے، یہ تو تم نے من گھڑت اپنے طور سے جو ہے اس کو بنا لیا۔ اچھا، جب انہیں سمجھایا جاتا کہ تم اس بات پر عمل کرو جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جب کوئی ان لوگوں سے کہتا کہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم بھیجا ہے اس پر چلو، تو ان کی دلیل کیا ہوتی تھی؟ قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، وہ کہتے ہم تو اسی طریقے پر چلیں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا۔ جیسے یہ مشرکین کہتے تھے کہ ہم باپ داداؤں کے طریقے پر چلیں گے، اسی طریقے سے بہت سے ناخواندہ مسلمان اور جہالت کے اندر وہ کہتے ہیں کہ یہ بات آپ کیا بتاتے، ہمارے باپ دادا نے تو نہیں کیا تھا۔ تو باپ دادا کا کرنا یہ دلیل نہیں ہے، دلیل کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کا حکم۔ تو اللہ رب العزت فرما رہے، اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، کہ یہ جو انہوں نے دلیل پیش کی کہ ہم باپ داداؤں کے جو ہے طریقے پر چلیں گے، تو کیا اگرچہ ان کے باپ دادا نہ سمجھتے ہو اور نہ وہ سیدھی راہ کو جانتے ہو، تب بھی اسی پر عمل کرو گے؟ تو پتا چلا کہ یہ اندھی تقلید کی جو ہے وہ گنجائش نہیں ہے، اس کے لیے ایک تو عقل کی ضرورت ہے اور دوسرے ہدایت کی ضرورت ہے۔ پتا چلا کہ جو طریقے ہمارے یہاں مروج ہے لوگوں کے اندر، اور وہ صرف یہ دلیل پیش کرتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا کرتے آئے، یہ دلیل کافی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو ہے بغیر کسی سوچے اور بغیر کسی جو ہے سیدھی راہ کے اس پر عمل کیا تھا۔ یہاں اللہ رب العزت نے عقل اور ہدایت کا ذکر کیا ہے کہ جن میں نہ عقل ہے اور نہ جن کے اندر جو ہے وہ سیدھی راہ کی سمجھ بوجھ ہے، ان کی اندھی تقلید جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہے علماء نے یہ بات بتائی کہ اگر عقل صحیح ہے، جیسے کہ فقہا کا استنباط کرنا مسائل کا، اور
دوسرے یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صحیح جو احکامات ہیں اس پر چل رہے ہیں، تب تو پھر ان کا فالو کرنا یہ درست ہے، جس کو ہماری اصطلاح میں یعنی علماء کی اصطلاح کے اندر کہا جاتا ہے تقلید۔ تو یہاں اس پر جو ہے یہ ایک مستقل بحث ہے، اور میرے پاس جو ہے انگریزی کے اندر بھی جو ہے اس کے اوپر ایک رسالہ ہے، اگر کوئی ضرورت مند ہو تو وہ مجھ سے طلب کر سکتا ہے۔ اس کی ایک دلیل قرآن کریم کی آیت شریفہ ہے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جیل کے اندر جو ہے کچھ جو ہے جیل میں آنے والوں کو دعوت دی، تو اس وقت یہ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرۃ ہم کافرون واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب۔ اور کیا کہا؟ کہ میں نے فالو کیا، میں نے اتباع کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی ملت کا۔ پتا چلا کہ چونکہ وہ صحیح تھے تو صحیح کی اتباع کرنا یہ درست ہے۔ یہیں پر علامہ قرطبی جو بہت بڑے مفسر ہیں، انہوں نے یہاں پر ایک چیز ذکر کی، یہ بات اس لیے بھی کہی جا رہی ہے کہ اس وقت ایک عام ہے کہ لوگوں کو کنفیوز کیا جاتا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کیسے تقلید کر رہے ہیں۔ تو علامہ قرطبی فرما رہے ہیں، یہ تو بہت بڑے مفسر ہیں، فرما رہے تعلق قوم بهذه الآیہ فی ذم التقلید، وہ کہہ رہے کہ اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ تقلید کرنا جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہے، تو کہہ رہے کہ ان کی سمجھ میں تھوڑی سی جو ہے وہ کچ فہمی ہے، غلط فہمی ہے۔ وهذا فی الباطل صحیح، جب کوئی غلط چیز ہو جیسے شرک ہے، جہالت ہے، دوسری چیزیں، اس میں جو ہے فالو کرنا اور تقلید کرنا یہ تو درست ہے، اما فی التقلید فی الحق، اور حق کے اندر تقلید کرنا فاصل من اصول الدین، یہ دین کے اصولوں میں سے ایک مستقل بنیاد ہے، وعصمت من عصم المسلمین، اور مسلمانوں کی دین کی حفاظت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یلجو الیہ الجاہل المقصر عن درک النظر، کیوں؟ اس لیے کہ جو شخص اجتہاد کی صلاحیت نہیں رکھتا ہے، جو قرآن اور حدیث سے مسائل کو مستنبط نہیں کر سکتا ہے، تو بتاؤ کس کا فالو کرے گا؟ کسی اسکالر کا، کسی جانکار کا ہی فالو کرے گا جس نے قرآن اور حدیث سے مسائل کا استنباط کیا ہے۔ یہ علامہ قرطبی نے جو ہے جلد دو کے اندر صفحہ 194 پر یہ بات ذکر کی۔ تو بہرحال یہ جو مذمت اور برائی کی گئی ہے، اور اللہ رب العزت نے فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، اس سے مراد باطل کے اندر ہے، اور جو حق کے اندر اس کے اندر نہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس جو مفسر قرآن ہیں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، تو اولی الامر سے کون مراد ہے؟ فرمایا اس سے مراد علماء ہے، فقہا ہے۔ اور قرآن کریم کی ایک آیت کے اندر ہے جس میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اگر اس چیز کو اہل علم کی طرف اگر رجوع کیا جاتا لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ، اس لیے کہ قرآن اور حدیث کے اندر تمام مسائل صراحتاً ذکر نہیں کیے گئے، بعض مسائل ایسے ہیں جس میں اجتہاد کرنا پڑتا ہے، اور علماء جو ہے قرآن اور حدیث کی روشنی کے اندر اس سے اجتہاد کر کے اس مسائل کو نکالتے ہیں، لہذا عام آدمی جو اس سے نکال نہیں سکتا ہے، اور عام آدمی جو ہے وہاں تک اس کی رسائی نہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جو علماء حق کا کسی مسئلے کو ثابت کرے قرآن اور حدیث سے، تو یہ علماء کا فالو نہیں ہے بلکہ قرآن اور حدیث کا فالو ہے، صرف ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس میں فلاں اسکالر کا اتباع کر رہے ہیں۔ تو تو بہرحال یہاں پر علامہ قرطبی نے یہ بات صاف کر دی ہے، چونکہ درمیان کے اندر یہ بات آ چکی تھی، اس وجہ سے میں نے بلکہ یہاں پر مفتی شفیع صاحب نے بھی جو ہے اس کی وضاحت کی ہے اور علامہ قرطبی کا حوالہ دیا۔ آگے آیت نمبر 172 کے اندر اللہ رب العزت اہل ایمان سے خطاب کر رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون،
چونکہ مشرکین نے تو حلال کے اندر غلطی کی تھی، تو اب اہل ایمان سے کہا جا رہا ہے کہ تم کہیں اس میں غلطی نہ کرو، لیکن اس کے اندر بھی جو ہے بعض اہل ایمان اس کے اندر بھی غلطی کر جاتے، اور وہ غلطی سے کیا مراد ہے میں ابھی اس کی وضاحت کروں گا. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو کھاؤ پاکیزہ چیزیں، حلال چیزیں جو ہم نے تم کو دی ہے، اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کا شکر ادا کرو. اگر تم خاص اس کے ساتھ غلامی کا تعلق رکھتے ہو یعنی اس کی عبادت کرتے ہو، تو تمہاری ذمہ یہ ہے کہ حلال اور پاکیزہ روزی کا. دیکھیں چونکہ اللہ رب العزت نے حلال کے اندر جو ہے وہ برکت رکھی ہے، جس آدمی کی کمائی اور انکم حلال ہوتی ہے تو اس سے اس کے اندر سے اخلاق رذیلہ، جو برے اخلاق ہوتے جو ہے ورث، وہ نکل جاتے ہیں، عبادت کا ذوق اس کے اندر پیدا ہوتا ہے اگر رزق حلال ہے تو، اور اس شخص کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، اور رزق حلال سے دل میں ایک نور پیدا ہوتا ہے. اور جس آدمی کی کمائی حلال نہیں ہوتی تو جو ہے اس کی طبیعت برائی کی طرف چلتی ہے، عبادت میں سستی ہوتی ہے، دعا کے اندر قبولیت نہیں ہوتی ہے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ لمبے لمبے سفر کرتے ہیں اور دعا کے لیے ہاتھ بھی پھیلاتے ہیں اور یا رب پکارتے ہیں، لیکن ان کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، غذا حرام، ان حالت میں ان کی دعا کہاں قبول ہو سکتی. اسی وجہ سے روزے دار کو کیا کہا کہ جب صبح سے لے کر شام تک تو کھانے پینے سے روکے رہا، تو افطار جب کرے تو حلال روزی سے کر، حلال روزی. تو اس کا بھی جو ہے وہ اہتمام کرنا چاہیے. تو یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایہ تعبدون. اب وہ کون سی چیزیں جو حرام ہیں، اس میں سے یہاں چند یعنی چار چیزوں کا ذکر کیا گیا. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ. بے شک اللہ تعالی نے تم پر حرام کیا ہے مردار جانور کو اور خون کو اور خنزیر کے گوشت کو، اور جس جانور پر اللہ کا، جس جانور پر جو ہے وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا جائے، تو یہ چیزیں جو ہے وہ حرام ہے، یہ جانور حرام ہو گئے. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، بس جو شخص مجبور ہو جائے اور وہ طالب لذت نہ ہو اور حد سے زیادہ تجاوز کرنے والا نہ ہو، تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، بے شک اللہ رب العزت بخشنے والا اور نہایت رحم والا ہے. تو دیکھیے اس آیت شریفہ میں جو ہے وہ چار چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ چار چیزیں حرام ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اور چیزیں حرام نہیں، لیکن اس جگہ پر جو ہے وہ چار چیزوں کا ذکر کیا گیا. چونکہ مشرکین نے جانوروں کو اپنے اوپر حرام قرار دیا تھا، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو چیز حلال ہے اس کو حرام کیوں کرتے ہو؟ حرام چیز کیا ہے؟ مردہ جانور کا کھانا. مردہ جانور کس کو کہتے ہیں؟ جو شرعی طور پر ذبح نہ کیا گیا ہو، یا خود بخود مر گیا ہو، یا کسی بھاری چیز کے لگ جانے کی وجہ سے وہ اندر کے اندر اس کا خون جو ہے وہ جم گیا ہو اور مر جائے، یہ سب چیزیں جو ہے وہ مردار کے اندر داخل ہو جائے. لیکن دو چیزیں اس سے مستثنا کی گئی، مچھلی اور ٹڈی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ مچھلی حلال ہے اور شرعی طریقے سے ذبح کی گئی، تو مچھلی کو ذبح کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی ہے، وہ تو ویسے ہی جو ہے وہ حلال ہے. یعنی وہ حلال کا اتنا چیز یہ ہوتا ہے کہ بعض مرتبہ اس طریقے سے جو ہے وہ کیا جاتا ہے. مچھلی اور ٹڈی، ٹڈی یہ پیروٹ جو ہے چھوٹا جانور ہوتا ہے جو کھیتوں کے اندر پایا جاتا ہے جی، تو یہ جو ہے اس سے مستثنا قرار دیا گیا، یہ جو ہے وہ حلال ہیں. تو انما حرم علیکم المیتہ، تو یہ
اچھا اس کی وجہ کیا، اس کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے جب حکم دیا ہے تو اس کے اندر اس کی اندر بہتری ہوگی؟ اس کی وجہ علماء یہ بتاتے ہیں کہ جب جانور کو ذبح کیا جاتا ہے تو جانور سے جب وہ خون نکلتا ہے تو یہ شرعی ذبح ہونے کی وجہ سے گوشت کے اندر جو ہے وہ خون منجمد نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایک قسم کے تعفن جو ہے اور بدبو پیدا ہو جائے. اس وجہ سے جو جانور شرعی طریقے سے ذبح کیا جاتا ہے اس کا ٹیسٹ اور اس کی لذت الگ ہوتی ہے. اس وجہ سے اس ملک کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ برادران وطن بھی جو ہے وہ شرعی طور سے جو ذبح کیا جاتا ہے اس کو زیادہ پسند کرتے. بہرحال تو مردہ جانور جو بغیر ذبح کیے خود بخود مر جائے یا گھلا گھوٹ کر مار دیا جائے یا اور کسی طریقے سے مر جائے یہ مردہ جانور کہلاتا ہے، اس کو کھانا جائز نہیں ہے. اور دوسری چیز فرمائیں والدم، خون. اب جیسے ذبح کرنے کے بعد جو خون نکل گیا تو اب یہ خون جو ہے وہ کھانا جائز نہیں. البتہ علماء نے لکھا ہے کہ گوشت کے ساتھ جو خون لگا ہوا ہے وہ خون جائز ہے، یعنی مثلا کسی آدمی نے اس کو دھویا نہیں اور ویسے ہی اس کو پکا لیا تو اس میں کوئی حرج نہیں. ویسے عام مطلب جو ہے اس کو دھویا جاتا ہے لیکن اس کا دھونا کوئی ضروری نہیں ہے، تو صرف خالص خون جو ہو وہ جائز نہیں. اس کے اندر بھی دو چیزیں جو ہے وہ خون کی یہ حلال قرار دی گئی، ایک تو تلی ہے اور ایک جو ہے وہ گردہ. یہ خون ہی سے ہوتا ہے لیکن یہ جو ہے وہ اس دم مسفو کے اندر جو ہے وہ داخل نہیں ہوگا. دم مسفو یعنی جو بہنے والا خون ہے وہ اس کے اندر نہیں. جس طریقے سے وہاں مچھلی اور جو ٹڈی تھی اسی طریقے سے گردہ اور تلی جو ہوتا ہے یہ جائز قرار دیا گیا. تیسری چیز ولحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت. تو خنزیر کا گوشت اس کے علاوہ اس کے بدن کے اس کے پورا جو ہے پورا جسم ناپاک ہے لیکن گوشت چونکہ عموماً کھایا جاتا ہے تو کہا کہ یہ حرام ہے. اچھا اصل اللہ تعالیٰ کا حکم ہے لیکن اس کے اندر بہت ساری چیزیں وجوہات بھی ہوتی ہیں، تو چونکہ آدمی جو چیز کھاتا ہے اس کے اثرات آتے ہیں. جب آدمی اس جی جی وہ ہاں یہ ایک دوسرا مسئلہ ہے. ہاں یہ اس کی علماء نے گنجائش دی ہے اور اس کو دوسرے اس پر من. چونکہ وہ جو ہے وہ خون ضرورت اور مجبوری کی وجہ سے جو ہے اس کی گنجائش ہے، اس کو جائز قرار دیا گیا. جی شکریہ جزاک. یہ مسئلہ جو ہے وہ آگے شاید آنے والا تھا یا تو پھر میں اس کو ذکر نہیں کر سکا. تو یہ ہاں جو آج کل ضرورت پڑتی ہے تو ایک جو ہے بیماری کی وجہ سے یا کسی ضرورت کی وجہ سے جو ہے دوسرے کے خون کو استعمال کیا تو یہ ضرورت کی وجہ سے اس کو جائز قرار دیا گیا، چونکہ وہ تو بدن کا جز بن جاتا تھا یعنی وہ کھانے کے اندر استعمال جیسے دودھ ہوتا ہے، جیسے جو ہے ماں کا دودھ بچے کے لیے وہ تو بہرحال وہ تو حلال ہی ہے لیکن جس طریقے سے وہ غذا بن کے جو ہے وہ اس کا حصہ بن جاتا ہے جسم کا، اسی طریقے اس کو بھی جائز قرار دیا. تیسری چیز جو ہے وہ لحم الخنزیر، جو آدمی اس چیز کو کھائے گا نعوذ باللہ تو اس کے اندر بھی وہی چیزیں وہی خیالات پیدا ہو گئے، چونکہ اس کے اندر جو گندگیاں ہیں وہ چیزیں اس کے کھانے والوں کے اندر بھی پیدا ہوتی ہیں. اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں جس معاشرے کے اندر اس گوشت کو کھایا جاتا ہے اس کے اندر بے حیائی زیادہ ہوتی ہے، بے حیائی کی صفات اس کے اندر پیدا ہوتی ہے اور یہ اسی کے اثرات ہوتے ہیں. ولحم الخنزیر، تو یہاں پر علماء نے یہ بات ذکر کی ہے کہ خنزیر کی تمام چیزیں گوشت کے علاوہ اس کی ہڈی، اس کی کھال، اس کے بال، یہ سب چیزیں جو ہے وہ حرام ہیں. اگر کسی دوا کے اندر اگر آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ اس کی چربی ملا دی گئی ہے اور یقینی طور پر معلوم ہو تب ہی جو ہے اس چیز کو جو ہے وہ آپ کہیں گے حرام ہے، لیکن افواہ ہے، تحقیق نہیں ہے، لوگوں نے ویسے ہی جو ہے پھیلا دیا ہے تو جب تک اس کی تحقیق نہ ہو تو اس کے کھانے میں اور استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن احتیاط یہی ہے کہ ڈاٹ فل چیز کو چھوڑ دیا جائے.
اگر کسی چیز کے بارے میں پتہ چل جائے کہ یہ ڈاٹ فل ہے تو بہتر یہ کہ چھوڑ دیں، لیکن اس کو ناجائز نہیں قرار دیا گیا، اس کو استعمال کر سکتے ہیں. جیلیٹن اس کے بارے میں جو ہے یعنی مفتیوں نے بتایا کہ دو قسم کی جیلیٹن ہوتی ہے، تو ایک تو وہ ہے جس کے اندر کسی مردار کی یعنی وہ اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، تو اس کے متعلق تو کہا کہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اب جیسے میں نے ابھی کہا کہ اگر ڈیفینیٹلی پتہ چل جائے کہ اس کے اندر جو ہے وہ چیز ملاوٹ کی گئی کسی حرام چیز کو، تو پھر اس کو استعمال نہیں کیا. اچھا چوتھی چیز میتہ، خون، لحم خنزیر، اور چوتھی چیز وما احل بہ لغیر اللہ، جو جانور اللہ کے علاوہ کسی کے نام پر جو ہے وہ ذبح کر دیا جائے، یہ بھی جو یہ حرام ہے. اب اس کی ایک شکل تو بالکل ظاہر ہے کہ اللہ کے علاوہ جیسے کہ مشرکین کیا کرتے تھے، بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے، ظاہر ہے کہ یہ تو جائز نہیں ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ جانور جو ہے وہ تو آپ نے جیسے مثلا اللہ حفاظت فرمائے، بعض ہمارے بھائی بھی مسلمان وہ کیا کرتے ہیں کہ کسی بزرگ کے نام پر، کسی ولی کے نام پر جو ہے وہ جانور جو ہے وہ دے دیتے ہیں. اگر ذبح کرتے وقت نام تو اللہ کا لیتے ہیں، لیکن وہ تو کسی غیر کے لیے ہوا، یہ بھی اس کے اندر داخل ہو جائے، یہ جانور بھی جائز نہیں ہے، اس کا کھانا بھی جائز نہیں. اس کو تو لوگ تبرک سمجھتے ہیں نا، کہ نیاز بہت بڑی چیز سمجھتے ہیں. حالانکہ اس کے اندر ایک شک ہے جو ہے میں اس وقت اس کو ذکر نہیں کروں. اور تیسری چیز یہ ہے کہ کسی جانور کے کان یا کسی چیز کو کاٹ کر ایک علامت اور نشانی بناتے اور کہتے کہ یہ جو ہے بت کے نام ہے، فلاں کے نام ہے، تو اس کا ذکر جو ہے وہ ساتویں سپارے کے اندر ہے، اس کو بحیرہ یا صاحبہ وغیرہ کہا جاتا ہے. تو بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہے وما احل بہ لغیر اللہ، چاہے اللہ کا نام نہ لیا جائے یا اللہ کا نام لیا جائے لیکن وہ غیر کے لیے ہو، تو یہ جو ہے جانور حرام ہے، اس کا کھانا جائز نہیں. یہاں پر مفتی شفیع صاحب نے جو ہے وہ ایک یہاں مفسرین کا ایک قول نقل کیا ہے حاشیہ بیضاوی سے، اس میں یہ ذکر کیا ہے کہ ہر وہ جانور جس کو غیر اللہ کے نام پر کر دیا گیا وہ حرام ہے، اگرچہ بوقت ذبح اللہ ہی کا نام لیا ہو. اس لیے علماء اور فقہا کا اتفاق ہے کسی جانور کو غیر اللہ کے تقرب کے لیے اگر مسلمان ذبح کرے تو وہ مرتد ہو جائے گا، اور اس کا ذبیحہ مرتد کا ذبیحہ کہلایا جائے. کتنی خطرناک چیز ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. تو یہ چار چیز یہ بالکل صراحت کے ساتھ یہاں پر ذکر کیا ہے. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، اب کوئی آدمی مجبور ہے، اسے کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں مل، بالکل، تو اب شریعت نے کہا کہ اس کو جائز ہے، یعنی وہ جانور حلال نہیں ہے لیکن یہ مجبوری کی وجہ سے وقتی طور پر اس کے لیے جائز. اور اس میں بھی یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ وہ طالب لذت نہ ہو، کھاتے وقت مزے لینے کے لیے نہ کھاتا ہو، اور حد سے زیادہ نہیں، جتنی ضرورت ہے اتنی کھا، یعنی آدمی کو جان بچانے کے لیے جتنی لقموں کی ضرورت ہے اتنا اس نے کھا لیا. اب مان لو تھوڑے سے ایک دو لقمے آگے پیچھے ہو گئے، تو اللہ رب العزت تو فرما رہے ان اللہ غفور الرحیم، چونکہ اس نے بائی انٹینشن نہیں کیا کچھ کیا، تو اللہ تعالیٰ اسے معاف. تو مجبوری کے حالت کے اندر جو ہے ان چیزوں کو جائے، چنانچہ بعض علاقوں کے اندر بعض ایسے احوال پیدا ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے کہ اس وقت علماء کو یہ فتویٰ دے جاری کرنا پڑتا ہے کہ اب ان کے لیے مردہ کھانا بھی حلال ہے. ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. یہ علماء یہود کی کچھ برائیوں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ وہ تورات کے اندر جو چیزیں صحیح ہوتی تھی اور جو ہے اللہ کی طرف سے ہوتی تھی اس کو چھپاتے تھے، حق کو چھپاتے تھے، اور علماء جو عوام کو غلط مسائل بتاتے تھے، اور اس کے بدلے میں وہ پیسہ لیتے تھے، یعنی حرام خوری. جس طریقے سے فرمایا کہ کتنی خطرناک چیز ہے، جس طریقے سے علماء یہود کے لیے بات ہے، اسی طریقے سے علماء امت کے لیے بھی، اگر وہ کسی غلط چیز کو یعنی کوئی
جو ہے غلط فتویٰ دے دے اور اس سے جو ہے عوام کو گمراہ کر کے ان سے پیسہ بھی مول، تو یہ بھی اس کے اندر جو ہے داخل ہو جائے گی. بہرحال جو ہے اس کو انشاءاللہ آئندہ کل اس کو ہم پڑھیں گے. اور لیس البر جو آج جو ہے ہمارے حفاظ کرام جو ہے سوا پارے سے جو تلاوت شروع کریں گے، تو لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، یہاں سے انشاءاللہ آئندہ کل آپ کے سامنے یہ چیزیں. دعا کیجیے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو حلال اور پاکیزہ روزی نصیب فرمائیں اور قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک.